اگر ہم نے کسی کا احترام اپنی جماعت کو ہونے کی حیثیت سے کیا تو ہم فرقہ بنا رہے ہیں, امت نہیں بنا رہے. ہم نہیں جانتے کہ آدمی کس طرح یا کس طرح کا ہے, ہم تو بہن کا انسان ہونے کے احترام کر رہے ہیں. جماعت کھانا کھائی, غیر لوگ بیٹھے ہیں انہیں پوچھ لو, ٹھیک ہے وہاں پر کھانا نہیں کھائیں گے, وہاں پر کھانے میں شریک نہیں ہوں گے, جب ان کی آپ کے پاس ان کے کھانے کی چیز نہیں ہے. میری بات سمجھ رہے, تمہیں پوچھ لیا اور بہت کہیں گے یہ کون سے مسلمان ہیں, ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمان دشمن ہیں, یہ تو دوست ہیں.